الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، سب سے پہلے تو میں درخواست کرتا ہوں اپنے بھائیوں سے جو اس وقت سرزمین حرم میں موجود ہیں یا جن پر میری آواز پہنچ رہی ہے، وہ میرے لیے دعا کرے شفا کی، کہ یہ بہت بڑی تکلیف اور امتحان ہے کہ آدمی نماز کی حالت میں اپنے آپ پر قابو نہ پا سکے اور جو پڑھنا ہو وہ بھی نہ پڑھ سکے. بہرحال اللہ کے ہاتھ میں شفا ہے. جہاں تک علاج کا تعلق ہے تو وہ تو الحمدللہ اچھے جیسے ڈاکٹر علاج کر رہے ہیں، لیکن فائدہ کوئی بھی نہیں ہو رہا. بس سب سے بڑا علاج جو ہے وہ دعا ہے، کہ جب آدمی ایک دوسرے کے لیے غائبانہ طور پہ دعا کرتا ہے نا دل سے، تو اللہ فریاد سن کے شفا دیتے ہیں. اللہ کو رحم آ جاتی ہے کہ دیکھو یہ میرا بندہ میرے بندے پہ رحم کر رہا ہے، تو ارحم الراحمین تو میں ہوں. اسی لیے حکم ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرمائیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما الا فرجته ولا عيبا الا سترته ولا كربا الا نفسته ولا ضالا الا هديته ولا فصابا الا اصلحته ولا مريضا الا شافيته ولا مبتلا الا عافيته ولا حيا الا هديته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها فيسرتها يا ارحم الراحمين. يا الله بيمارو کو شفا عطا فرما، يا الله بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما. یا اللہ فلسطین کی مدد فرما، فلسطینیوں پہ رحم فرما، یا اللہ اسرائیل پہ اپنا قہر نازل فرما، یا اللہ کشمیریوں کی مدد فرما، یا اللہ مسلمان جہاں جہاں اقلیت میں ہیں ان کی مدد فرما. فانصر دار القوم الكافرین، فانصر دار القوم الكافرین. اللہم اہلک آداء آداء الدین، وصل اللہ تعالی على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم.